اے نوجوانوں میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں، بزرگوں میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، اپنے بچے اور بچیوں کو کانسٹیٹیوشن لائر بناؤ۔ اب بہت ہو گیا ڈاکٹر انجینئر، بہت چمڑے کا کاروبار آپ کر لیے، بہت اس کی ضرورت نہیں ہے، اب کانسٹیٹیوشن لائر بناؤ، وکیل بناؤ جس کو سمویدھان معلوم، جس کو کانسٹیٹیوشن معلوم۔ اگر ہمارے کمیونٹی کے اگر 100 بچے کانسٹیٹیوشن لائر کے ایکسپرٹ ہو جائیں گے اور 100 میں سے صرف 20 دلی میں سپریم کورٹ میں رہ کر کانسٹیٹیوشن کو پروٹیکٹ کرنے کی بات کریں گے تو یہ سنگ پریوار کے لوگوں کی نیند حرام ہو جائے گی۔ ہم کو کانسٹیٹیوشن لائرز کو پیدا کرنا ہے اور اللہ نے ہم کو دیا ہے، ہمارے پاس قابل ترین بچے اور بچیاں ہیں، اب ان کو انجینئرنگ اور میڈیسن کو چھوڑ کر ان کو کانسٹیٹیوشن لائر بناؤ، اپنی قیادت کو مضبوط کرو۔